سامعین ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں آہٹ نیوز چینل اور میں ہوں عرفان امتیاز. ناظرین کرام افسوسناک واقعے کے حوالے سے حاضر ہوا ہوں اور یہ واقعہ رونما ہوا ہے گلگت سے جو ہے وہ دلہن اور باراتیوں کو راول پنڈی لے جانے والی کوسٹر استور کے مقام پر جو ہے وہ دریا میں جا گری ہے اور اس میں بتایا جا رہا ہے 25 سے زائد افراد جو ہے وہ اس کوسٹر میں سوار تھے جس پہ دلہن بھی موجود تھی, دولہا بھی تھا اور باقی تمام تر جو باراتی ہیں وہ لوگ موجود تھے اس کے اندر. ٹوٹل جو ہے 25 افراد سوار تھے اور پریشنگ استور سے پنڈی جو ہے یہ گاڑی جا رہی تھی اور اس دوران یہ حادثے کا شکار ہوئی ہے اور کوسٹر نمبر بتائی جا رہی ہے MSN 9696 اور دن کے 12:30 بجے یہ افسوسناک جو حادثہ ہے وہ رونما ہوا اور جو کوسٹر ہے وہ تھلیچی پل پر حادثے کا شکار ہوئی ہے اور پل کے اوپر سے نیچے گہری کھائی میں جا گری, دریا میں جا گری اور اس کے بعد جو 25 افراد تھے وہ تمام ان میں سے کہا یہ جا رہا ہے کہ زیادہ تر جو لگ بھگ 21-22 کے قریب جو لوگ ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہوئے ہیں, بلکہ 24 لوگوں کا بتایا جا رہا ہے کہ وہ جاں بحق ہو چکے ہوئے ہیں اور ان میں سے ایک جو دلہن تھی وہ موجودہ طور پر جو ہے وہ زندہ بچ گئی اور زخمی حالت میں دلہن کو بھی جو ہے وہ نکال لیا گیا ہے. دو افراد کی جو نعشیں ہیں وہاں سے نکال لی گئی ہیں لیکن باقی جو افراد کوسٹر کے اندر سوار تھے ان کا کچھ بھی پتہ نہیں ہے اور جو وہاں پہ جو سچویشن ہے جو حالات ہیں وہ دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ وہ جو باقی لوگ اس میں سوار تھے وہ گرنے کی وجہ سے شاید اس جو دریا تھا استور کے مقام پر اس دریا کے بہاؤ کے ساتھ ساتھ جو شاید وہ بہہ گئے ہوں گے اور ان کی جو نعشیں ہیں وہ دکھائی نہیں دی ہیں. تاہم جو دو افراد ہیں ان کے نعشیں نکال لی گئی ہیں اور جو دلہن تھی ان کی جو نعش ہے اس کو بھی نکال لیا گیا ہے اور باقی تمام تر جو لوگ سوار تھے وہ غائب ہیں. دلہن کو جو ہے وہ زخمی حالت میں نکال لیا گیا ہے. بڑا ہی افسوسناک واقعہ اور عین اس وقت کے جب آپ کا خوشی کا دن ہو, خوشی کا مقام ہو, اس دوران اس طرح کا واقعہ رونما ہونا اور یقیناً یہ بہت بڑا ایک حادثہ بھی ہے جس میں اتنے زیادہ لوگ جو ہے ایک ہی وقت میں جو سوار تھے وہ سب لوگ جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے, وہ اپنی زندگی کی بازی ہار گئے اور اس وقت کے جب وہ خوشی کا دن تھا, خوشی کے ڈیفینیٹلی جب ایک جو ہے وہ جوڑا شادی میں بندھ رہا ہوتا ہے تو ایک زندگی کا جو ہے نا ایک بڑا خوش ترین جو ہے وہ ایک لمحہ ہوتا ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.